السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. یہاں جعفر آباد کے جمعیت اہل حدیث کے ذمہ دار اور ہمارے نوجوانوں نے اسلام تمام قسم کی حمد و ثنا اور تعریف و توصیف اللہ رب العالمین کے لیے ہے اور اللہ رب العالمین کی توفیق ہے یہاں آپ کے سامنے مل بیٹھنے کا ایک موقع ہاتھ آیا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملنے اور بیٹھنے کو قبول فرمائے اور ہم سب کو ایسے ہی دین اور دعوت کی باتوں کو سننے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں یہاں جس موضوع کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں وہ موضوع بہت ہی اہم ہے اور عام طور پر اس موضوع کو لوگ بہت کم بیان کرتے ہیں. میرا موضوع ہے بے برکتی کے اسباب. برکت تو ہم لوگ جانتے ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں کہ فلاں صاحب کے مال میں بڑی برکت ہے, اللہ نے ان کو بڑا نوازا ہے, تو اسی کی ضد ہے, اسی کا الٹا ہے بے برکت, یا اسی کو کہیں بے برکتی. اس کے کیا اسباب ہیں؟ آج کے اس درس میں اس کی وضاحت کی جائے گی. دیکھیے, ہم اور آپ اور سارے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں برکت ہو, ان کے وقت میں برکت ہو, ان کے کاروبار میں برکت ہو, ان کے مال میں برکت ہو, ان کی اولاد میں برکت ہو, گھر میں برکت ہو. ہر آدمی یہ چاہتا ہے, کوئی آدمی یہ نہیں چاہتا ہے کہ وہ برکت سے خالی ہو جائے. مگر یہ کہ انسان نے برکت کو حاصل کرنے میں ٹھوکر کھائی ہے. ایک طبقہ وہ ہے جو برکت کو وہاں سے حاصل کرتا ہے جو شرک اور کفر کاٹتا ہے. کوئی خیر و برکت کو حاصل کرنے کے لیے جنوں شیاطین سے مل جاتا ہے, کوئی برکت حاصل کرنے کے لیے تعویذ گنڈا پہن لیتا ہے, کوئی برکت حاصل کرنے کے لیے گھروں میں تختی اور لوہے قرآنی اور چند صورتوں کو لٹکا لیتا ہے. ان سب چیزوں میں برکت حاصل نہیں ہوتی. ایک طبقہ وہ ہے جو برکت کے تقاضوں کو, برکت کو حاصل کیسے کیا جائے اس چیز کو سمجھتے ہی نہیں, دوسرا راستہ اختیار کرتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہی ہیں کہ برکت کے حصول کا صحیح راستہ کیا ہے اور برکت سے محروم ہونے کے اسباب کیا ہیں. تو برکت کو حاصل کرنے کے جو اسباب اور ذرائع ہیں وہ سرسری طور پر پہلے سمجھ لیں کہ آدمی کا عقیدہ درست ہو, آدمی کا دین اور ایمان اس طور پر ہو جس طرح اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا ہے, اس میں ملاوٹ نہ ہو, اس میں جھول اور کوئی اس میں شبہات نہ ہو. جس دین کو اللہ رب العالمین نے اختیار کرنے کا حکم دیا ہے اور جس شریعت کا ہم کو پابند بنایا ہے, ہم اس کے تقاضوں کو پورا کریں, اس کے ذریعے ہم کو برکت حاصل ہوگی. ہم اللہ رب العالمین کی دین پر استقامت اختیار کریں, اس سے برکت حاصل ہوگی. ہم اللہ اور اس کے رسول کے فرمان سے محبت پیدا کریں, اپنے دلوں میں جذبہ پیدا کریں, اس سے برکت پیدا ہوگی. ہم اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں, اس سے برکت حاصل ہوگی. شرعی علم حاصل کریں, دین کا علم حاصل کریں, اس سے برکت حاصل ہوگی. آئیے کچھ ایسے اسباب کو بھی جانتے ہیں جن سے انسان برکت سے محروم ہو جاتا ہے, یا جس کو یہ کہیں بے برکتی کے اسباب. پہلا سبب ہے گناہ کا کام کرنا, معصیت کرنا, اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرنا. نافرمانی کیا ہے؟ اللہ رب العالمین جن چیزوں کو حرام ٹھہرایا ہے آدمی اس چیز کو کرے برکت نہیں مل سکتی ہے, یا اللہ رب العالمین نے کسی چیز کے کرنے کا حکم دیا ہے آدمی وہ کام نہ کرے برکت نہیں مل سکتی ہے. پیارے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے جو مستدرک حاکم کی اور صحیح روایت ہے, کہا اللہ کے نبی علیہ السلام نے وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيُحْرَمُ الرِّزْقِ بِالذَّنْبِ يُصِيبَهُ, کہ بندہ رزق سے, روزی سے, برکت سے محروم ہو جاتا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے, اپنی
غلطیوں کی وجہ سے. یہاں حدیث میں آپ غور کریں, پیارے نبی علیہ السلام کہتے کہ وہ آدمی روزی سے محروم کر دیا جاتا ہے جو آدمی گناہ کرتا ہے. روزی سے محروم کر دیا جانا کیا مطلب ہوا؟ کہ آدمی کے اندر سے برکت ختم ہو گئی, اب اس کو اللہ رب العالمین کی جو برکت ملنی چاہیے اب اس کو نہیں مل سکتی. اب برکت کے مفہوم کو سمجھیں, جیسے مثال کے طور پر ایک آدمی مہینے میں 10,000 کماتا ہے اور اسی کا پڑوسی 12,000 کماتا ہے, اخراجات سب کے برابر ہیں, مگر 10,000 کمانے والا خوشحال زندگی گزارتا ہے, اطمینان سے رہتا ہے. ایک آدمی اسی کا پڑوسی ہے, اسی کا ساتھی ہے, اسی کا دوست ہے, 12-15,000 کماتا ہے منتری, مگر یہ کہ اس کے گھر کے اندر مصیبت ہے, پریشانی ہے, بیماری ہے, تکلیف ہے, وہ روزی وہ دولت اس کے لیے کافی نہیں ہے. مہینے مہینے اس کو قرض مانگنا پڑتا ہے یا ایک دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے. یہی برکت اور بے برکتی کا مطلب ہے. ایک اوسط تو کم کما رہا ہے مگر اس کا کام اسی میں پورا ہو جا رہا ہے. یہ کیوں پورا ہو رہا ہے؟ اور ایک دوسرا شخص وہ ہے جو زیادہ کما رہا ہے مگر پھر بھی اس کا کام مکمل نہیں ہو پا رہا ہے, یہی بے برکتی. تو انسان برکت سے محروم کب ہوتا ہے؟ کسی معصیت اور کسی برائی کے کرنے کی وجہ سے. اللہ رب العالمین کا حکم ہے نماز پڑھو, اللہ رب العالمین کا حکم ہے سچ بولو, اللہ رب العالمین کا حکم ہے کہ گناہ کا کام مت کرو, مگر انسان اللہ تعالیٰ کے حکموں کی مخالفت کرے برکت نہیں مل سکتی. ایمان اور تقویٰ کی بنیاد پر انسان کو برکت حاصل ہوتی ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر یہ بستی والے ایمان لاتے اور سدھر جاتے, اپنے اعمال کی اصلاح کر لیتے, اچھے اعمال کرتے, تو اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ ہے کہ ہم زمین و آسمان کی برکتوں کو ان کے لیے کھول دیتے. آپ غور کیجئے, یہاں اللہ رب العالمین اپنی برکتوں کے زمین اور آسمان دونوں کی طرف یہ کھولنے کا وعدہ کر رہا ہے. کس بنیاد پر؟ ایمان اور عمل صالح یعنی اچھے اعمال کرنے کی وجہ سے. اور یہاں حدیث بھی کہتی کہ آدمی گناہ کی وجہ سے روزی سے محروم ہو جاتا ہے, یعنی اس کے اندر سے برکت چھین لی جاتی ہے. اللہ رب العالمین ہم کو نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے, ہم نماز کی کتنی پابندی کرتے ہیں. ہمارے سماج میں نماز کا چھوڑنا بہت سارے لوگ گناہ ہی نہیں سمجھتے, جبکہ وہ سب سے بڑا گناہ یہی ہے. یہ کوئی معمولی گناہ نہیں, یہ بہت بڑا جرم ہے. نماز کا چھوڑنا کوئی ہلکا گناہ نہیں ہے, بہت بڑا گناہ ہے. شرک سب سے بڑا گناہ ہے. جیسے مشرک کے بارے میں یہ وعید بتائی گئی کہ جو آدمی شرک کرتا ہے اس کے لیے جنت حرام کر دی گئی, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. علماء کا ایک فتویٰ یہ بھی ہے کہ بے نمازی کافر, تو دونوں مشرک اور کافر دونوں برابر ہوں. تو آدمی یہ سوچے کہ میں نماز پڑھوں, اب میں نماز نہ پڑھوں تو مجھ کو دنیا میں سکون مل جائے, خیر و برکت مل جائے, یہ ناممکن ہے. تو انسان اللہ رب العالمین کی تعلیمات کو, اللہ رب العالمین کے احکام کو تسلیم کرے اور عمل صالح کرے, نیک کام کرے, اس سے برکت کے دروازے کھلتے ہیں. آدمی اللہ رب العالمین کے حکموں کی مخالفت کرے, نافرمانی کرے, غلط راستہ اختیار کرے, خرافات والا راستہ اختیار کرے, سنت کو چھوڑ کر بدعت والا راستہ اختیار کرے, دین کا راستہ چھوڑ کر کے رسم و رواج کا راستہ اختیار کرے, اللہ رب العالمین جن چیزوں سے منع کیا ہے, یہ سود ہے, یہ زناکاری ہے, یہ شراب نوشی ہے, یہ منشیات ہے, یہ سب چیزیں حرام ہیں, ہم ان چیزوں کو اختیار کریں, برکت ہم سے چھین لی جائے گی. تو گناہ کی وجہ سے انسان رزق اور روزی سے محروم ہوتا ہے. اچھا کام کرنے سے, تقویٰ پر رہنے سے, دین پر جم جانے سے انسان کو اس کی روزی میں برکت ہوتی ہے. اسی طریقے سے روزی زندگی کے اندر خیر و برکت کے ضائع ہونے اور برباد ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ آدمی حرام کا مال کھائے, چوری کر کے کھائے, لوٹ کر کے کھائے, جھوٹ بول کر کھائے, سود کا مال کھائے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے. کوئی سود کھا کر کے دنیا میں ترقی نہیں کر سکتا ہے. آدمی ترقی کر سکتا ہے صدقات و خیرات کے ذریعے سے. اس لیے کہ حدیث سے کہتی ہے ما نقصت صدقت من مال, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے, صدقہ اور خیرات کرنے سے مال میں کمی نہیں ہوتی ہے. ہم خرچ کریں گے اللہ تعالیٰ مزید اور دے گا, یہ برکت ہے, یہ برکت کا وعدہ ہے. تم خرچ کرو ہم تم کو ڈبل دیں گے, ساتھ اسے مزید اور تم کو نوازیں گے. اللہ کے راستے میں خرچ کرو اللہ تعالیٰ تم کو اور نوازے گا.
اور اگر آدمی اس حلال کمائی کو چھوڑ کر کے شر اور خبیث اور گندا مال کو حاصل کرنے کی کوشش کرے، حرام اور سود کو اختیار کرے، چوری چماری کا مال اختیار کرے، جھوٹ بول کر کے کاروبار کرے، تو انسان کو اس کے ذریعے سے ترقی نہیں مل سکتی، مال میں برکت نہیں مل سکتی. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر فرمایا، الحلف منفقۃ للسلع ممحقۃ للبرکۃ، کہا کہ جھوٹی قسم کھا کر کے سامان بیچنے والا، کاروبار کرنے والے، سامان بیچنے والے، تجارت کرنے والے، بزنس کرنے والے، کان کھول کر سنے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ جو آدمی اپنے سامان کو جھوٹی قسم کھا کر کے بیچتا ہے، سامان تو بک جائے گا، پیسہ تو آ جائے گا، لیکن ممحقۃ للبرکۃ، خیر و برکت جو مال میں ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ برکت کو اٹھا لے گا. کس بنیاد پر؟ آدمی جھوٹ بول کر کے کاروبار کر رہا ہے، دھوکہ دے کے کاروبار کر رہا ہے، غبن کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، خریدا ہے اتنے میں لیکن قسم کھا کہتا نہیں واللہ میں نے اتنے میں خریدا ہے، جبکہ اس سے کم دام کے مال کو خریدا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری حدیث صحیح بخاری مسلم کی ہے، البیعان بالخیار ما لم يتفرقا، دو آپس میں سودا کرنے والے آپشن میں رہتے ہیں، اختیار میں رہتے ہیں جب تک کہ مجلس سے جدا نہ ہو جائے. فَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا بُورِكَ فِي بَيْعِهِمَا، اگر کاروبار کرنے والا انصاف کے ساتھ، سچائی کے ساتھ سامان کی خوبی اور خامی کو بیان کرتا ہے، اگر سامان میں کچھ خرابی ہے اس کی وضاحت کرتا ہے، عیب کو چھپاتا نہیں، سچائی کے ساتھ کاروبار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کہتے ہیں بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، اللہ تعالیٰ ان دونوں کے اندر برکت ڈال دے گا، لینے اور دینے دونوں، جو خرید رہا ہے جو بیچ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان دونوں کے اندر برکت ڈال دے گا. یہ سامان لائے گا اس کے اندر برکت ہوگی، اور آدمی سامان بیچے گا اس کے اندر برکت ہوگی. فَإِن كَذَبَ وَكَتَمَ مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِ، لیکن اگر آدمی اس کو جھوٹ بول کر کے اس کے عیب کو چھپا لے، دھوکہ دے دے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں اس کی بے میں، اس کا سودا بیچنے میں، سامان کو فروخت کرنے میں جو بینیفٹ حاصل ہوا ہے، جو فائدہ حاصل ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت کو چھین دے. برکت کیسے حاصل ہوگی؟ آدمی کاروبار کرے عدل و انصاف کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، جو سامان کی خوبی اور خرابی ہے، جو اس کی جو اس کا نقصان ہے، اس چیز کو واضح کر دے، سچائی پر قائم رہے، تب جا کر کے اس سامان میں اللہ رب العالمین برکت ڈال دیتا ہے، اور اس کے اندر جو اب مال جو فروخت اور پیسہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پیسے میں برکت ڈالتا ہے. لیکن اگر آدمی دھوکہ دے کے اور بیوقوف بنا کر کے، جھوٹ بول کر کے، قسم کھا کر کے، ایسی ہی اس کی خامی کو چھپا کر کے سامان فروخت کر دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کاروبار سے جو فائدہ حاصل ہونے والا ہوتا ہے، اس کی برکت کو اللہ تعالیٰ اٹھا لیتا ہے. آج دیکھیے ہر ایک آدمی رو رہا ہے، ہر آدمی پریشان ہے، ذرا جائزہ لیں. آدمی تو آج بہت کما رہا ہے، آپ 25 سال پیچھے جائیے، آج مہنگائی معلوم ہے، مہنگائی ہے، جہاں مہنگائی ہے 10 گنا پیسہ زیادہ ہے. 25 سال آپ پیچھے جائیے کہ آپ کے وہ کتنا کماتے تھے، ہمارے دادا کتنا کماتے تھے، آج پیسہ زیادہ ہے لیکن برکت نہیں. کیوں برکت نہیں ہے؟ آدمی ہر آدمی لوٹ مار، دھوکا، جھوٹ اس طرح سے کاروبار کر رہا ہے، جھوٹی قسموں کے ذریعے سامان بیچ رہا ہے، اور آدمی سچائی اور اسلامی اصولوں کی بنیاد پر یہ تجارت نہیں کر رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مار پڑ رہی کہ آدمی بہت زیادہ کما رہا ہے مگر کمائی میں خیر و برکت نہیں، امن و سکون نہیں ہے. آدمی کو اپنی تجارت میں، اپنی کمائی میں، اور آدمی جو پیسہ حاصل کر رہا ہے اس پر بہت گہرائی سے سوچنا چاہیے کہ جو مال آ رہا ہے کہاں سے آ رہا ہے، کس راستے سے آ رہا ہے، کیا یہ حلال راستے سے آ رہا ہے یا ناجائز راستے سے آ رہا ہے. یہ مال کمانا اور مال خرچ کرنا یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، ان سب چیزوں پر اللہ تعالیٰ پوچھے گا کل قیامت دن، تم نے مال کہاں سے کمایا تھا اور اس مال کو کہاں سے خرچ کیا تھا. مال کی بے برکتی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ رشتے ناطوں کو توڑ دینا، رشتے داری کو ادا نہ کرنا، ماں باپ کے حقوق ہیں، بیوی بچیوں کے حقوق ہیں، رشتے داروں کے حقوق ہیں، اور جو اقربا ہیں، جو قریبی لوگ ہیں، ان سے روٹ جانا اور رشتے ناطوں کو توڑ لینا، یہ بھی بے برکتی کے اسباب میں سے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من احب ان یبسط له فی رزقه وَأَن يُنسَأَ لَهُ فِي عُمْرِ فِي أَجَلِ فَلْيَصِلْ رَحِمَ، جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کی روزی بڑھا دی جائے اور اس کی عمر لمبی کر دی جائے، اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے، اچھے سے پیش آئے، رشتہ داروں کو مضبوط بنائے،
اس حدیث پر آپ غور کریں، پیارے نبی یہ کہتے ہیں کہ جو رشتہ داری کو جوڑے گا اس کی رزق میں اضافہ ہوگا اور اس کی عمر میں اضافہ ہوگا. یہ اضافہ جو ہو رہا ہے یہ کیا ہے؟ یہ برکت ہے. یہ جو اضافہ ہو رہا ہے یہ برکت ہے. اسی کو آپ پلٹ دیجئے، اس کا الٹا نکال لیجئے. جو آدمی رشتہ داری کو نہیں جوڑے گا، رشتے ناطوں کو مضبوط نہیں بنائے گا، رشتے کے حق ادا نہیں کرے گا، تو اس کی مال کی جو روزی ہے یا اس کی جو مال میں جو برکت ہے، اللہ تعالیٰ اس غلطی کی وجہ سے اس کی برکت کو چھین لے گا. بے برکتی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے، بھیک مانگنا. آدمی کمائے، محنت کرے، مزدوری کرے. اسلام کا بہت بڑا حکم ہے. اسلام ہمیں یہ حکم نہیں دیتا کہ آدمی بیٹھا رہے اور آرام کرے اور جا کر کے کسی پیسہ مانگ لے، بھیک مانگ لے اور اپنا زندگی خرچ حاصل کر لے. اسلام کا تصور یہ نہیں ہے. اسلام ہمیں یہ سبق سکھاتا ہے کہ جیسے تم نماز پڑھتے ہو، روزہ رکھتے ہو، حج ادا کرتے ہو، زکات دیتے ہو، اسلام کی باتوں کو عمل کرتے ہو، ایسی اسلام کا یہ بھی حکم ہے کہ آگے آدمی کاروبار کرے، بزنس کرے، تجارت کرے اور چار پیسہ کمائے، خود کفیل ہو، آدمی اپنا خرچ سنبھال سکے، اپنے بال بچوں کا خرچ سنبھال سکے، اپنی بیوی بچوں کا خرچ سنبھال سکے، آدمی کا دولت ہو. اسلام کبھی منع نہیں کرتا کہ آدمی مالدار ہو. غریب بننا ایک الگ سی بات نہیں ہے. آدمی مالدار بنے اسلام کا حکم ہے. سوچیے، آپ غور کیجئے، اسلام کے دو بنیادی ارکان اسی مال سے پورا ہوتے ہیں. اگر مال ہے تب یہ دین کے جو بنیادی ارکان میں سے ہے، یہ اسلام کا جو دو رکن ہے اس سے پورا ہوگا. ایک زکات ہے، دوسرا حج. اگر آدمی پاس مال ہے تو زکات دے گا، مال ہے تو آدمی حج کرے گا. اگر آدمی پاس مال نہیں ہے، زکات جیسی عظیم عبادت سے محروم ہے، مال نہیں ہے، حج جیسی عظیم عبادت سے وہ محروم ہے. مال رہے گا تو آدمی حج کرے گا، اللہ کا گھر دیکھ کے آئے گا. مال رہے گا تو غریبوں کی مدد کرے گا. تو مال کمانا یہ کوئی مذموم نہیں ہے، پیسہ کمانا کوئی بری چیز نہیں ہے. پیسہ کماؤ اور اللہ کے راستے میں خرچ کرو، یہ بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی نیکی ہے. مگر یہ کہ آدمی نہ کمائے، محنت نہ کرے، خون پسینہ نہ بہائے، بلکہ جا کر کے بھیک مانگے، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلائے، لوگوں سے پیسہ مانگے. کام نہیں کر رہا ہے، کمائی نہیں کر رہا ہے اور جا کے پیسہ مانگ رہا ہے، تو یہ پیسہ تو مل جائے گا. چار آدمی مانگو گے تو کوئی ایک دے دے گا. پچاس لوگ مانگو گے، دس لوگ دے دیں گے. ایک دس سو لوگوں سے مانگو گے، پچیس لوگ دے دیں گے، تو آدمی کا خرچہ چل جائے گا. اور آج آپ سروے کر لیجئے، جو پیشہ ور بھکاری ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو پکڑ کے سمجھاؤ کہ تم یہ بھیک کیوں مانگتے ہو، تم اس کو بند کر دو، ہم تم کو نوکری دلاتے ہیں، تم کو 10,000 ہم تم کو دیں گے ہر مہینہ، کیا وہ مان سکتا ہے؟ قطار نہیں مانگو. کہے گا میں ایک دن میں خود ہی 2,000 کما لیتا ہوں، تم اس کو آپ ضرورت کیا ہے کہ میں آج آپ کے یہاں نوکری کروں؟ یہ تو پیسہ آ جائے گا. آدمی مانگ رہا ہے، پیسہ تو مل جائے گا، لیکن اس مانگنے کی وجہ سے برکت نہیں ہے. دیکھیے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک طویل حدیث میں حضرت قبیصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے فرمایا، یہ حضرت قبیصہ ایک مرتبہ آئے، صحابی رسول ہے، اور انہوں نے کچھ پیسہ مانگا، اور بھیک مانگا، انہوں نے کچھ پیسہ مانگا، طلب کیا، کیونکہ ان کو ضرورت تھی. تو اب مانگا تو آپ نے اس کی شکل بتائی، کہا دیکھو کون آدمی بھیک مانگ سکتا ہے اور کون آدمی بھیک نہیں مانگ سکتا. آپ نے تفصیلات بیان کرنے کے بعد فرمایا، کہا یا قبیصہ، فما سواهن من المسألة يا قبيصة فسهت يأكلها صاحبها سهتا. کہ اب ان کے علاوہ آپ نے تین شکل بتلائی، کہ آدمی کسی کی ضمانت لے لیا ہو کہ میں اس کا قرضہ اپنی طرف سے ادا کر دوں گا، تو یہ آدمی بھیک مانگ سکتا ہے، یا آدمی کو فاقہ لاحق ہو گیا، پیسہ نہیں ہے، گھر میں اناج نہیں، تو آدمی بھیک مانگ سکتا ہے، یا آسمانی کوئی آفت آئی، سیلاب آ گیا، طوفان آ گیا، زلزلہ آ گیا، پوری معیشت تباہ ہو گئی، سب پیسہ برباد ہو گیا، اناج برباد ہو گیا، تو آدمی اپنا پیٹ پالنے کے لیے مانگ سکتا ہے. لیکن اس کے علاوہ آپ نے کیا کہا؟ اے قبیصہ، یاد رکھو، ان تینوں کے علاوہ اپنی طرف سے خود جا کے ہاتھ پھیلاؤ اور پیسہ مانگو. یا کلوہا صاحبہا سلطن، یہ آدمی بھیک نہیں مانگ رہا ہے، بلکہ یہ حرام مال کھا رہا ہے. تو حرام مال کھانے سے آدمی کو برکت حاصل ہوگی، حرام مال کھانے سے آدمی کو سکون حاصل ہوگا. وہی میں کہتا ہوں، ایک آدمی چھوٹا کاروبار کرتا ہے، چھوٹا کر، اگر آدمی اس پر غور کرے تو آدمی دیکھ کر کے، ایسے کاروبار کو دیکھ کر کے تڑپ اٹھتا ہے، یہ آدمی کام کر رہا ہے، اس کو مہینے بھر میں کتنی تنخواہ مل سکتی، کتنا کما سکتا ہے؟ تو سوچنے بعد کہے گا، یہ بہت کما لے گا تو 4,000 کما لے گا، 5,000 کما لے گا، بہت کما لے گا 6,000 کما لے گا. جوتا سلنے والا، سنگ دانا بیچنے والا، پانی بیچنے والا، یا ایسے ہی جو بس اسٹینڈ پر ہلکی پھلکی چیزوں کو اٹھا کر کے ٹافی دینے والا، یا اور جو ہلکی پھلکی چیزیں بیچنا، کتنا کما لیتا ہے؟ مگر اللہ تعالیٰ اس کے اندر برکت ڈال دیتا ہے، اس کے گھر اور فیملی والوں کے لیے وہ مال کافی ہو جاتا ہے. مگر بھکاری کتنا کماتا ہے؟ ایک دن میں 2,000 کماتا ہے،
مہینے بھر میں 40,000 کماتا ہے مگر ہر روز روتا ہے, اس کے اندر برکت نہیں ہے. کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیک مانگنے کے تعلق فرمایا, کہا من سأل الناس تکثرا فإنما يسأله يسأل جمرا, جو آدمی لوگوں سے مال کو بڑھانے کے لیے مانگتا ہے, میں مانگ رہا ہوں تاکہ میرا مال بڑھ جائے, کوئی مجبوری نہیں کوئی پریشانی نہیں, لیکن پھر بھی بھیک مانگ رہا ہے, تو یہ جتنا زیادہ مانگے گا یہ آگ کا انگار مانگ رہا ہے. تو جو آدمی جہنم میں لے جانے والے راستے پر چلے اس کے اندر کیا خیر و برکت ہو سکتی ہے؟ کیا اس کے مال برکت حاصل ہو سکتی ہے؟ قطعا نہیں. تو آدمی ہلکا پھلکا کاروبار کر لے, خون پسینہ بہائے, محنت مزدوری کرے, اللہ تبارک و تعالی اس حلال کمائی بھی جو دیکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ یہ مہینے میں اتنا معمولی پیسہ حاصل کر لے گا, لیکن اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت ڈال دے گا. صابن بیچنے والا کیا کاروبار ہے؟ یا اس طرح قلم بیچنے والا, کافی کتاب بیچنے والا, کیا اس میں کاروبار ہے؟ آج کے زمانے میں کیا حیثیت ہے؟ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس معمولی کاروبار میں بھی ان کی زندگی کو کاٹتا ہے اور ان کو کھلاتا ہے. لیکن وہ لوگ جو بھیک مانگ کر کے اپنی زندگی گزارتے ہیں وہ بہت زیادہ کما لیتے ہیں, لیکن ہر روز روتے ہیں, ان کے اندر سے خیر و برکت چھن جاتی ہے. تو بھیک مانگنے سے بھی انسان کے اندر سے خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے خیر و برکت کے مٹ جانے اور ختم ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ آدمی قرآن کو نہ پڑھے, قرآن پر عمل نہ کرے, قرآن کی تعلیمات کو نہ سمجھے, قرآن کی تلاوت نہ کرے. آپ جانتے ہیں کہ یہ قرآن یہ مبارک کتاب ہے, مبارک مطلب بابرکت. جب کتاب بھی بابرکت اور مبارک ہے, آپ سوچئے جو جب فی نفسی کتاب ہی بابرکت ہے, تو پڑھنے والا اس کی اپنی لائف میں, اس کے وقت میں, اس کی زندگی میں, اس کے مال میں اور اس کی نیکی میں کتنی برکت ہو سکتی ہے. اللہ رب العالمین نے اس کتاب کا تعارف کرتے ہوئے فرمایا, وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. کہا یہ کتاب ہم نے بابرکت کتاب جو نازل کی ہے, اس کتاب کی پیروی کرو اور اللہ رب العالمین سے ڈرو, اس کتاب کا حق ادا کرو, اس کتاب کو سمجھو, اس کے تقاضوں کو پورا کرو, لعلکم ترحمون, شاید تم پر اللہ کی رحمت نازل ہو جائے. بتائیے, غور کیجئے, جس کے اوپر اللہ کی رحمت نازل ہو جائے اس سے بڑا خیر, اس سے بڑا خوش نصیب کون ہو سکتا ہے؟ تو اس کتاب مبارک کو, اللہ رب العالمین کی کتاب کو پڑھنا, سمجھنا, یاد کرنا, اس کی تلاوت کرنا, اس پر عمل کرنا اور اس کو پھیلانا اور اس کو سمجھانا اور پھر اس کو لوگوں کو بتانا, یہ سب خیر و برکت کے اسباب میں سے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, شریعت کی نگاہ میں سب سے افضل وہ آدمی ہے جو قرآن کو پڑھتا ہے, قرآن کو پڑھاتا ہے. تو ہم قرآن کو پڑھیں, قرآن کو پڑھائیں, قرآن کو سمجھیں اور قرآن کے مطابق عمل کریں, اس سے ہم کو برکت حاصل ہوگی. مگر ہم برکت کہاں حاصل کرتے ہیں؟ درگاہوں کے سامنے. کہاں حاصل کرتے ہیں؟ باباؤں کے پاس جا کر. کہاں حاصل کرتے ہیں؟ پیر پگاڑی اور قدر کہاں کہاں جا کر کے جھکتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں, ان سے برکت حاصل کرتے ہیں. والعیاذ باللہ, شرک کی آمد. برکت کہاں ملے گی؟ اللہ کی کتاب کو لازم پکڑو, اللہ کے قرآن, اللہ رب العالمین کے کلام کو سمجھو, اس کے سمجھنے میں ہم کو برکت ملے گی. قرآن کے حروف کو اور قرآن کے کلمات کو, آیتوں کو لکھ کر کے گلے میں ڈال لینا, برکت نہیں مل سکتی ہے. برکت پڑھنے میں. اللہ نے شہد میں بھی شفا رکھی, شہد میں اللہ نے شفا رکھی, زمزم میں اللہ نے شفا رکھی. اب کوئی آدمی زمزم مکہ سے لائے اور اپنے گلے میں ڈال لے, شہد خریدے مارکیٹ لائے یا درخت سے اتارے اور لا کر کے اپنے گلے میں ڈال لے, کیا برکت مل جائے گی؟ جیسے شہد کے پینے میں برکت ہے, لٹکانے میں برکت نہیں ہے. جیسے زمزم پینے میں برکت ہے, لٹکانے میں نہیں, سر پہ ڈالنے, سر پر رکھنے میں نہیں, ایسی قرآن کو اگر آدمی اپنے گلے میں لٹکا لے تو کیا اسے برکت حاصل ہوگی؟ یا گھر میں قرآن رکھا ہو, کمرے میں قرآن رکھا ہو, تو کیا گھر میں برکت نازل ہو جائے گی؟ برکت کب نازل ہوگی؟ جب ہم قرآن کریم کو سمجھیں گے, اس کو پڑھیں گے اور اس کو یاد کریں گے, اس کے معنی کو سمجھیں گے اور پھر اس پر عمل کریں گے اور دوسروں کو اس کی دعوت دیں گے. جب ہم قرآن کا حق ادا کریں گے تب اللہ رب العالمین کی رحمت اور اس کی برکت کی مستحق. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں 114 سورتیں نازل کر دی. قرآن میں کتنی سورتیں ہیں؟ 114 سورتیں. سورہ فاتحہ کے بعد سب سے پہلی سورت ترتیب کے اعتبار سے سورہ بقرہ, اور یہ قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت ہے. ایسے تو پورا قرآن برکت ہے, پورا قرآن بابرکت ہے, پوری 114 سورتیں بابرکت ہیں,
ہم کسی کو پڑھیں ہم کو برکت ملے گی. لیکن اس خصوصیت کا آپ دیکھیے کہ سورہ بقرہ کی بہت خصوصیت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اور صحیح مسلم کی روایت ہے اقرؤوا سورۃ البقرہ, کیا نبی کہتے ہیں تم سورہ بقرہ پڑھو, سورہ بقرہ کی تلاوت کرو. فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ, کیونکہ سورہ بقرہ کو پکڑنا اس کے قانون کو اور سورہ بقرہ کے مفہوم کو اور اس کے اندر جو احکام بتلائے گئے ہیں اس پر عمل کرنا, اس کو لینا, اس کو یاد کرنا, اس کو سمجھنا, اس کو پھیلانا اور اس کے مطابق عمل کرنا, یہ کیا ہے؟ فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ. سورہ بقرہ یا برکت کی تھی. یہاں خاص طور سے تمام صورتوں میں سورہ بقرہ کو ممتاز کیا جا رہا ہے, خاص کیا جا رہا ہے. ایسے پورا قرآن برکت والا ہے, کسی بھی صورت کو پڑھیں برکت حاصل ہوگی, مگر سورہ بقرہ کی یہ خصوصیت ہے کہ آئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ کہ سورہ بقرہ کو لینا یعنی اس کو پڑھنا, یاد کرنا, سمجھنا, عمل کرنا, یہ بڑی برکت کی چیز ہے. وَتَرْكَهَا حَسَرَةٌ, اور سورہ بقرہ کو چھوڑ دینا یہ بہت بڑی محرومی کی بات ہے. تو برکت کہاں سے ملے گی, برکت کہاں سے آئے گی؟ ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں, قرآن کریم پڑھیں, قرآن کریم کی تلاوت کریں اور خاص طور سے سورہ بقرہ کی تلاوت کریں. اور صحیح حدیث ہے, صحیح مسلم کی بھی روایت ہے کہ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے. اب بتائیے گھر گھر یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے, جنوں کا حملہ ہو رہا ہے. کیوں ہمارے گھروں میں, ہم نے اپنے گھروں میں شیطان کو پال کے رکھا ہے, تو فرشتے نازل ہوں گے, رحمتیں نازل ہوگی, برکتیں نازل ہوں گی. ہم نے اپنے گھروں میں شیطان کو پال کے رکھا ہے تو پھر شیطان کا جھٹکا, حملہ اور وسوسہ ہمارے سروں پر نہیں آئے گا, ہماری کھوپڑی میں داخل نہیں ہوگا, تو پھر وہ کیا ہوگا؟ تو جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے شیطان بھاگ جاتا ہے. مگر ہم اگر شیطان پال کے رکھے تو کہاں بھاگے گا؟ ہم نیک بن جائیں, ہم اللہ رب العالمین کی دین پر آ جائیں, اللہ رب العالمین کی توحید پر آ جائیں, اپنے عقیدے کو درست کر لیں اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھیں. اس کتاب کو سمجھنے میں اللہ رب العالمین نے انسانوں کے لیے بڑی رحمت اور بڑی برکت رکھی ہے, بالخصوص سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین نے بڑی برکت رکھی ہے, اس کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح سے برکت کے محرومی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ آدمی فجر کے بعد سوئے, فجر کی نماز کے بعد سونا یہ برکت سے محرومی کا ایک ذریعہ ہے. رات اللہ نے بنائی سونے کے لیے, دن کو بنایا کام کرنے کے لیے. یہ فجر کا جو وقت ہے یہ برکت کا وقت ہے, اور فجر سے پہلے کا جو وقت ہے بڑا اہم ہے, اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. سحر کا وقت ہوتا ہے, اس میں دعائیں کا اللہ تبارک و تعالیٰ بالکل بندوں سے قریب ہو جاتا ہے, سمائے دنیا پر نازل ہو جاتا ہے, نزول فرماتا ہے. اور فجر کی نماز پڑھنا اور فجر کی نماز کے بعد ذکر و اذکار کرنا, قرآن کریم کی تلاوت کرنا اور اپنے کاروبار میں لگ جانا یہ برکت کی چیز ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کے لیے خصوصی دعا کی ہے. سنن ترمذی اور دیگر حدیث کی کتابوں میں حدیث میں موجود ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ بارک لامتی فی بحوریہ, اللہ تعالیٰ میری امت کی صبح میں برکت ڈال دے. پیارے نبی کی یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری امت کی صبح میں برکت ڈال دے, یہ برکت کا وقت ہے. اور ہم سوئے رہتے ہیں, فجر بعد ہم سوتے ہیں, برکت کہاں سے آئے؟ ہم کو برکت چاہیے, ہم فجر کی نماز باجماعت پڑھیں, قرآن کریم کی تلاوت کریں, ذکر و اذکار کریں اور پھر اپنے کام میں لگ جائیں, یہ برکت کی چیز ہے. شہروں میں آپ جائیے یا جو ہندو کاروباری لوگ ہوتے ہیں ان کے یہاں ایک گراہک بھی نہیں آئے گا مگر ان کی دکان صبح میں کھل جاتی ہے. یہ کام ہمارا تھا لیکن ہم نے غیروں کو دے دیا. ہماری اور آپ کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ اگر ہم کو برکت چاہیے, ہم برکت کے طلبگار ہیں, تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم فجر کے وقت خاص طور سے اس کا اہتمام کریں کہ ہم نہ سوئیں, ہم اپنا کام کریں, پڑھنا ہے ہم پڑھیں, یاد کرنا یاد کریں, یا پھر ہمیں کوئی کاروبار کرنا ہے تو کاروبار میں لگ جائیں, یا ہم خالی ہیں تو اللہ رب العالمین کی کتاب کو پڑھنا لینا شروع کر دیں. خیر و برکت کے محرومی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے بسم اللہ کا نہ کہنا. بسم اللہ کو چھوڑ دو, ایسا لگتا ہے کہ بسم اللہ بہت ہلکی چیز, بسم اللہ بہت بڑی چیز, مطلب میں اللہ رب العالمین کے نام سے شروع کر رہا ہوں. احادیث میں بڑی وضاحت کے ساتھ حدیث میں موجود ہے کہ جب آدمی گھر میں داخل ہوتا ہے اور دروازے کو بند بسم اللہ کر کے بند کر دے, شیطان گھر میں داخل نہیں ہو سکتا. کھانا کھانے کو ڈھانکنا ہے, بسم اللہ کر کے ڈھانک دو, حدیث میں حکم ہے. چراغ بجھانا ہے, چراغ بجھا بسم اللہ کر کے بند,
بجھا دو، اس لیے کہ شیطان بند چیزوں کو نہیں کھول پاتا ہے، شیطان کو اتنی طاقت نہیں کہ وہ بند چیز کو کھول دے. جب آدمی بسم اللہ کر کے اس کا اہتمام کرے، اس کی پابندی کرے، اور اگر آدمی بسم اللہ کر کے کھانا شروع کرتا ہے، اس کھانے میں شیطان حاضر نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے. کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث اندر فرمایا، فَإِذَا أَكَلَ أَحَدُكُمْ فَلْيَذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ، جب آدمی کھانا کھائے تو کھانے پر بسم اللہ پڑھ لے، یہ حکم ہے. لیکن اگر آدمی بسم اللہ نہیں کرتا ہے، بسم اللہ چھوڑ دیتا ہے، جب اگر بسم اللہ کیا ہے اور لگ گیا اور کھانے میں داخل ہو گیا، ما زال الشیطان یاکل معه، حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شیطان برابر اس کے کھانے میں شریک ہوتا ہے. اب بسم اللہ کی برکت دیکھیے، بسم اللہ کا پاور دیکھیے، ہم نے بسم اللہ کر کے کھایا، شیطان قریب نہیں آئے. آپ نے بسم اللہ کو چھوڑ دیا اور شیطان آپ کے کھانے کو اپنے لیے حلال بنا لیا، آپ کھا نہیں رہے، آپ کے کھانے کو شیطان کھا رہا ہے. لیکن جب آدمی اس کو درمیان میں جب یاد آتا ہے، فلما ذکر اسم اللہ استقاء ما فی بطنه، لیکن جب انسان کو یاد آتا ہے کہ میں بسم اللہ نہیں پڑھا تھا اور پھر کھانے کے دوران بسم اللہ کر لیتا، بسم اللہ فی اولی و آخری، جب اس چیز کو پڑھ لیتا ہے تو شیطان اپنی کھائی ہوئی تمام جو پیٹ میں موجود ہے اس کو قے کر دیتا ہے. بسم اللہ کا پاور دیکھیے، بسم اللہ کی طاقت دیکھیے، بسم اللہ کی برکت دیکھیے. کھانے میں بسم اللہ کا اہتمام، یا ایسی ہر اچھے کام کے کرنے میں بسم اللہ کا اہتمام کریں، اس سے ہم کو خیر و برکت ملے گی. خیر و برکت سے محرومی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے، نعمت کی ناقدری. اللہ رب العالمین جو ہم کو نعمت دی ہے، چاہے وہ آبا کی شکل میں ہو، یا اولاد کی شکل میں ہو، یا بال بچوں کی شکل میں ہو، گھر کی شکل میں ہو، دولت کی شکل میں ہو، پیسے کی شکل میں ہو، پراپرٹی کی شکل میں ہو، عہدہ و منصب کی شکل میں ہو، جو بھی اللہ نے ہم کو نعمت دی ہے، ہم اس کا صحیح استعمال کریں اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں. اس سے اللہ تبارک و تعالی ہم کو اس شکر کی بنیاد پر ہم کو مزید نعمت عطا کرے گا. قرآن کریم اللہ نے فرمایا، لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو گے اللہ تعالیٰ تم کو اور دے گا، لیکن اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری کرو گے اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت خطرناک ہے، بہت شدید ہے. یہاں آپ غور کریں کہ اللہ رب العالمین کی نعمت مزید کب ملے گی، برکت کب آئے گی؟ جب انسان اللہ رب العالمین کی نعمت کا قدردان ہو، شکر ادا کرے، شکر گزار بن جائے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر برکت ڈال دیتا ہے اور مزید عطا کرتا ہے. قومی سبا کو پڑھیے، سورہ سبا میں اللہ رب العالمین کا پورا واقعہ بیان کیا ہے. یہ پورا علاقہ سیلاب کی زد میں آ گیا، تباہ و برباد ہو گیا، ان کی ساری فصل، ساری کھیتیاں اور سارے باغات پانی میں ڈوب گئے. بہت مالدار تھے، بڑا فل آتا تھا، مگر جب ان لوگوں نے اللہ کی دی ہوئی نعمت باغات کی شکل میں، کھیتیوں کی شکل میں جب اس کی ناشکری کی، اللہ رب العالمین نے جو ارم بند تھا اس کو پھوڑ دیا اور سارا پانی باغات میں داخل ہو گیا، سیلاب کی زد میں آ کر کے تباہ ہو گیا ناشکری کی وجہ سے. اللہ رب العالمین نے تین جو بنی اسرائیل کے آدمی تھے، جو ایک گنجا تھا، ایک کوڑھ کا مریض تھا، ایک آدمی نابینا تھا، دو آدمیوں نے اللہ رب العالمین کی نعمت کی ناشکری کی. ان تینوں کو آزمایا اللہ رب العالمین نے، اور پھر ایک فرشتے کو بھیج کر کے کہا تم کو کیا چاہیے. اندھے کے پاس آیا تو اندھا نے کہا کہ میری بینائی واپس آ جائے، نہیں چاہتا. بہرحال فرشتے نے اللہ رب العالمین کے حکم سے ہاتھ پھیرا، اس کی بینائی واپس آ گئی اور اس کو ایک جانور دے دیا. پھر اس کے بعد گنجے کے پاس آیا، گنجے کے پاس آ کے پوچھا تمہاری کیا خواہش ہے، اس نے کہا میرے سر پہ بال آ جائیں، میں یہی چاہتا. پھر فرشتے نے ہاتھ پھیرا، اللہ رب العالمین کے حکم سے اس کے بال آ گئے اور پھر اس کو ایک جانور دیا. پھر اس کے بعد اسکین پرابلم جس کو تھا، جو کوڑھ کا مریض تھا، چمڑی جس کی خراب ہو چکی تھی، لوگ اس سے گھر کھاتے تھے اس کی پیپ اور گندگی کی وجہ سے، اس کے پاس جب فرشتہ آیا تو اس آدمی سے پوچھا تم کو کیا چاہیے، کہا کہ میرے جسم کی خرابی جو دور ہو جائے میں ہی چاہتا. فرشتے نے ہاتھ پھیرا، اللہ رب العالمین کے حکم سے وہ آدمی شفا یاب ہو گیا. کچھ دنوں کے بعد فرشتہ پھر دوبارہ آیا اور کہا میں مسافر آدمی ہوں، غریب آدمی ہوں، مجھ کو اپنے گھر رکھ لو، اور مجھ کو اتنا پیسہ چاہیے، مال چاہیے. تو دو آدمی جو گنجا اور جس کی چمڑی خراب ہوئی تھی، کوڑھ کا مریض تھا، ان دونوں نے اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو انکار کر دیا، کہا کہ یہ تو میری پراپرٹی آپ آبا اجداد سے نہیں چلی آ رہی ہے، ناشکری کی اللہ رب العالمین کی نعمت پر. فرشتے نے کہا اگر تو جھوٹ بولتا ہے اللہ تعالیٰ تجھ کو ویسے ہی کر دے جیسے تو پہلے تھا. فرشتے نے بدعا کی، وہ آدمی جیسے کوڑھ تھا ابھی صحیح شفا یاب ہو گیا تھا، فرشتے کی بدعا کے ملنے کے نتیجے میں، اور جو اللہ رب العالمین کی نعمت کی ناقدری کی،
اللہ تعالیٰ اس کو ویسے ہی بنا دیا، پھر اس کو کوڑ والا آدمی بنا دیا، پھر ایسے ہی گنجے آدمی کے پاس آیا تو اسے بھی یہی کہا میں تم کو کچھ نہیں دوں گا۔ لوگ ایسے برابر مانگنے کے لیے چلے جاتے ہیں، ہمارے پاس بڑے مسائل ہیں، بڑی مصروفیات ہے، بہت کیا ہے پریشانی ہے، یہ تو پراپرٹی جو مجھ کو ملی، دولت ملی ہے، اللہ نے تھوڑی دیا، یہ تو مجھے میرے آبا اجداد کی طرف سے ملی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناقدری کی، ناشکری کی، اس ناشکری کے نتیجے میں اللہ رب العالمین نے اس کو عذاب میں دوچار کر دیا۔ فرشتے نے بد دعا کی، اگر تو جھوٹ بول رہا ہے تو اللہ تعالیٰ تجھ کو ویسے ہی بنا دے جیسے تو پچھلے ایام میں۔ نابینا کے پاس آیا، اس نے اس کا استقبال کیا، فرشتہ جو انسانی شکل میں آیا تھا اس کی مہمان نوازی کرنی چاہیے، بہرحال وہ فرشتے نے کہا کہ میں کوئی انسان نہیں، میں اللہ رب العالمین کی جانب سے آیا ہوں، تمہارا دونوں بھائی فیل ہو گئے اور تم کامیاب ہو گئے۔ جس بنیاد پر فیل ہوئے وہ لوگ اللہ رب العالمین کی نعمت کی ناقدری کرنے آئے۔ ان دونوں آدمیوں نے یہ کہا کہ ہم کو جو دولت ملی ہے، یہ ہمارا ہنر ہے، یہ ہمارا فن ہے، ہماری محنت ہے، ہماری کوشش ہے، اور ہمارے آبا اجداد کی طرف سے یہ نعمت ملی ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمت پر شکر ادا نہیں کیا، ناشکری کی، جس کے نتیجے میں اللہ رب العالمین ان کو ان کے ماضی کی حالت پر دھکیل دیا۔ جو صحت مند تھا اس کو کوڑ بنا دیا، اور جو آدمی جو گنجا تھا اس کے سب بال تھے، اللہ تبارک اس کے بال کو سب ختم کر دیا، وہ آدمی گنجا ہو گیا۔ مگر نابینا آدمی اس کا امتحان لیا گیا تو آدمی اپنے امتحان میں کامیاب ہو گیا، اور اللہ رب العالمین کی رحمت اور اللہ رب العالمین کی برکت کا وہ مستحق ٹھہرا، اللہ رب العالمین کو اور مال و دولت سے نوازا۔ بقیہ اور دونوں جو بھائی تھے، جو اس کے قریبی تھے، جو اس کے سماج کے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو لکیر کا فقیر بنا دیا۔ تو ہم اور آپ سمجھیں کہ ہم اللہ رب العالمین کی نعمت پر شکر ادا کریں، اس سے ہمارے مال میں برکت ہوگی۔ اگر ہم اللہ رب العالمین کی نعمت کی ناقدری کرتے ہیں، ناشکری کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سے خیر و برکت کو اٹھا لے گا۔ ہم اور آپ اپنا محاسبہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو کتنی روزی دی ہے، ہم کو کتنا دیا ہے، کتنا دولت سے نوازا، ہم کتنا اللہ تعالیٰ کی نعمت کو حاصل کرتے ہیں۔ یہ پنکھا چل رہا ہے اللہ کی نعمت، ہمارے آبا اجداد 50-60-70-80 سال پہلے یہ سب چیزیں نہیں دیکھے تھے، اچھی قالین بیٹھے ہیں یہ اللہ کی نعمت ہے، اچھا پہن رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، آج سارا کام جو پہلے سال میں ہوتے تھے آج دن میں مکمل ہو رہا ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے، یہ گاڑی بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ مشین بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ موبائل بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ جتنے وسائل اور ذرائع آج کے زمانے میں پائے جا رہے ہیں، جو پچھلے ایام میں سال مکمل ہوتے تھے آج پلک جھپکنے کے برابر پورا ہو رہے ہیں، یہ سب اللہ کی نعمت ہے۔ ان سب چیزوں کی قدر کی ضرورت ہے، ان کے صحیح استعمال کرنے کی ضرورت ہے، اور ان سب نعمتوں کو استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو ہم کو اچھا سے کھلا رہا ہے، اچھے سے کھلا رہا ہے، اچھے سے پہنا رہا ہے، اور ہم کو اچھی روزی دے رہا ہے، ہم اچھا پہن رہے ہیں، اچھا کھا رہے ہیں، اچھی زندگی گزار رہے ہیں، اچھے وقت میں رہ رہے ہیں۔ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں، اس شکر کے نتیجے میں ہم کو اللہ رب العالمین سے اور مزید ملے گا، رحمت نازل ہوگی اور برکت حاصل ہوگی۔ ہم رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو اور سارے مسلمانوں کو نیک بات کہنے اور سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، ہمیں جو غریب اور تنگدست ہیں اللہ تعالیٰ ان کی تنگدستی اور غربت کو دور فرما دے۔ رب العالمین مسلمان کے جو حالات اس وقت چل رہے ہیں ان سب کے حالات کو درست فرما دے، مظلوموں کی تو مدد فرما، رب العالمین ہماری دعاؤں کو تو قبول فرما لے، ہماری قربانیوں کو قبول فرما لے، جو مقروض ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کا راستہ تو ہموار کر دے اور ان کے قرض کو ادا کرنے کا راستہ کھول دے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے، ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے۔ رب العالمین ہم سب کو عذاب قبر سے، جہنم کی آگ سے، دجال کے فتنے سے بچائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم لسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔